Hello everyone, this is Nasir Anwar, the founder of Mentors and General Manager of Enerpac. In today's session, we have invited Mr. Mohammad Kamran, who is Dean Faculty of Electrical Engineering, UAT Lahore. He is contesting the PEC seat for Punjab Electrical. Today's session, we will discuss about his vision and objectives to reform the PEC. Thank you very much, Kamran sir, for being with us. Yeah, thank you very much. Actually, the my starting point is what is the main purpose of the Pakistan Engineering Council? This one, Yes. dusri it's a regulatory body. It will not Hmm. be, this is not the responsibility of PEC to provide the jobs, but its responsibility is to have the regulations in order to produce a very good quality engineers. Hmm. Very good quality engineers means the engineer should have all attributes जिसमें ethics भी हैं, इसमें engineering knowledge भी है, analysis design का भी पता हो, and they must be able to grab the lifelong learning product Hmm. and project management, sustainability, society. So these are all the attributes for which if the engineer is going to get all these things, then he is considered as the best engineer. Hmm. तो इसमें अब अभी तक ऐसा क्यों नहीं हुआ और क्या हो रहा है? अभी तक जो भी Hmm. एफर्ट्स हुई हैं, मैं किसी डिटेल में जाए बगैर कुछ बेहतर काम भी हुए हैं और कुछ काम होने बहुत जरूरी बाकी हैं, क्योंकि Hmm. विद द पैसेज ऑफ टाइम हो ये रहा है कि इंजीनियर्स जो से हैं उनमें इस तरीके से एक जो जॉब की सर्चिंग है और जॉब ना मिलना जो सा है, जॉबलेसनेस जो सी है, दिस इज द मेन Hmm. इशू फर्स्ट ऑफ। सेकेंडली, Hmm. दे आर नॉट गिवन द रिस्पेक्ट इन द Hmm. मार्केट। पहले Hmm. जो इंजीनियर थे, मेरे जमाने में जब मैं इंजीनियर बन के 91 में जब ग्रेजुएट होके बाहर आया इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी लाहौर से, तो मेरे पास 4-5 जॉब्स की ऑप्शन थी। Hmm. मेरे पास ऑप्शन अब Hmm. जो सी है वो ऑप्शन डिप्लीट होके अब एक भी नहीं रही, बल्कि ऐसे होता है कि एक सीट के ऊपर 30 से 35 बंदे अप्लाई करते हैं। फिर Hmm. उनमें से भी दिस इज वेरी डिफिकल्ट फॉर द सिलेक्टर एज वेल कि हम कैसे एनालिसिस करें। दे Hmm. ऑल हैव रीजनेबल स्केल्स, लेकिन आपकी सिलेक्शन के क्राइटेरिया में ये चीज जो आती है, जो मैं सबसे पहले भी कहना चाहूंगा, वो है कम्युनिकेशन स्किल्स। आप Hmm. किस तरीके से अपने आप को प्रेजेंट कर रहे हैं, आप अपनी नॉलेज को प्रेजेंट करने के काबिल हैं। आर यू Hmm. हैविंग द आई टू आई कांटेक्ट विद द इंटरव्यूअर? आप Hmm. देखें कि क्या आप अपने कॉन्फिडेंस, और ये कॉन्फिडेंस कैसे आता है? ये कॉन्फिडेंस इसलिए आएगा कि अगर बच्चा अंदर से भी मजबूत होगा और उसके अंदर नॉलेज के साथ साथ थोड़े से स्किल होंगे टू डिस्क्राइब हिम और हरसेल्फ। तो Hmm. ये जो सी है रेगुलेशन में ऐसी चीज ऐड करना, हम क्या कर सकते हैं? हम पीईसी के अंदर जाके हम ये काम कर सकते हैं कि हम एकेडेमिया और इंडस्ट्री के लिए जो आपस में कोलैबोरेशन है उसको मस्ट करते हैं Hmm. कि हर साल बच्चा जो जो सेमेस्टर प्रोजेक्ट होगा और फाइनल ईयर प्रोजेक्ट फॉर श्योर 100% फाइनल ईयर प्रोजेक्ट जो सा है उसको 100% उसको किसी इंडस्ट्री के साथ लिंक करके वो किसी इंडस्ट्री के प्रॉब्लम को सॉल्व करे, ट्रबल शूट करे और उसका सोल्यूशन प्रोवाइड करे जो उसकी लर्निंग का बाइस भी बनेगा। जिस तरह की अभी डिस्कस होता रहता है कि एक कोर्स जो सा है, क्योंकि अब जाहिर है कि इस मुल्क में जॉब्स की लिमिटेशन है, प्रॉब्लम्स हैं, इंजीनियर जो से हैं वो ग्रेजुएट होकर ज्यादा आ रहे हैं, डिस्पाइट ऑफ द फैक्ट उनकी क्वालिटी पहले हमने कंट्रोल कर कि वो किस क्वालिटी, उनकी क्वालिटी को बेहतर बनाए। इसका ये मतलब नहीं है कि आप इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट बंद करने शुरू कर दें। उनकी क्वालिटी को बेहतर बनाने के लिए एक यार्ड स्टिक होनी चाहिए, एक एक थ्रेशोल्ड लाइन होनी चाहिए कि हाँ, इफ द इंस्टीट्यूट इज एबल टू प्रोड्यूस द इंजीनियर ओवर एंड अबव दिस, देन इट विल बी ग्रांटेड द लेवल 2 एक्रीडेशन, अदरवाइज नॉट। और फिर इंस्टीट्यूट को हम वार्निंग भी दे सकते हैं कि जनाब आपका काम जो है वो सेटिस्फैक्टरी नहीं है, बच्चे जो हैं दे आर डिप्राइव्ड and they are looking for the job all the time and they are not entertained at all because of your degree. तो इस तरीके से अच्छा अब क्या हो सकता है? अब इंडस्ट्री के साथ अगर वो प्रोजेक्ट करेंगे, हम अपने कोर्सेज के अंदर खास तौर पे एक कोर्स जो है एंटरप्रेन्योरशिप का ऐड करें, और ये मस्ट है। यूईटी लाहौर में एंटरप्रेन्योरशिप पढ़ाई जाती है, स्मॉल बिजनेस मैनेजमेंट। और अभी जिस तरह आपको भी बात हो रही थी, तो इसको अगर हमारा कोई टीचर जो है जो बिजनेस मैनेजमेंट का वो पढ़ा रहा है, लेकिन इंडस्ट्री वाला आके अगर उसमें से 3-4 लेक्चर उसको हम एंगेज करके उसको ढूंढ के, who might be the expert and which is in the field actually available all the time, तो वो जो सा है उसमें और बेहतर तरीके से पूरी क्लास को ग्रूम कर सकता है, अट्रैक्ट कर सकता है। फिर वो जॉब सीकर नहीं रहेंगे। जॉब सीकर तो होता ही है इंजीनियर, लेकिन फिर वो कुछ इस अंदाज से सोचेंगे कि यार हम सिर्फ ढूंढेंगे नहीं, बल्कि हम कुछ अपना ही सिस्टम डेवलप करके लोगों को रोजगार फराहम करेंगे।
کامران صاحب that's wonderful. I have seen that کہ ابھی تک جتنا بھی PEC کے اندر کام کیا گیا وہ جاب پرسپیکٹو کے تھرو ہی کیا گیا. مطلب جس کینوس سے بات کی جائے وہ جاب کینوس ہی ہے جس میں انجینئرس کو بھی دکھایا جا رہا ہے, مینجمنٹ بھی دیکھ رہی ہے. یہ جو آپ نے پوائنٹ بتایا انٹرپرینورشپ کا, تو اس کے اوپر اس وقت کیا کام چل رہا ہے؟ مطلب is there any working going on in the PEC or the people who are coming to PEC and contesting the elections, ان کے کیا مطلب if I specifically talk about your panel, تو آپ لوگوں کی انٹرپرینورشپ کو پاکستان کے اندر انجینئرس کے اندر پینیٹریٹ کرنے کی کیا اسٹریٹجیز ہیں؟ جی اصل میں ہم جس پینل کا اس وقت UET لاہور جس کے ساتھ ہم نے تعاون کرنے کا کہا ہے اور ان کے ساتھ ہم ایڈڈ ہیں وہ ہے PEG, جس میں پروفیشنل ایکسیلنس گروپ ہے. یہ پورا گروپ جو سا ہے اس کے ساتھ ہینڈ شیک کرنے کی وجہ بھی یہی تھی کہ میں نے دیکھا کہ وسیم نذیر صاحب جو سے ہیں انہوں نے وہ اپنی زندگی کی ہر چیز اچیو کر چکے ہیں. ہی از اے ویری گڈ بگ کنسلٹنٹ, وہ بہت بڑے کنسلٹنٹ ہیں اور ان کے پاس اللہ تعالیٰ نے بہت رزق بھی دیا ہے, ان کو عزت بھی ہے, بچے بھی ان کے سیٹلڈ ہیں, سب کچھ ہے. اب وہ کیوں اس میں آئے؟ اچھا اب ہم ان کے ایک سینٹر گئے, انہوں نے کہا کہ آپ میرے سینٹر کو وزٹ ضرور کریں. وہاں میں نے بہت سارے اپنے ینگ انجینئرس کو دیکھا کہ جن کو جاب نہیں مل رہی تھی, ان کو فری آف کاسٹ ٹریننگ, ان کو اسٹیشنری بھی پرووائڈ کر رہے ہیں اور 2 وقت کا کھانا بھی دیتے ہیں, 3 مہینے کی ٹریننگ. اچھا اس میں کیا سکھا رہے ہیں وہ؟ اس میں ان کے کمیونیکیشن اسکل بہتر کیے جا رہے ہیں, ان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ آپ کیسے سوسائٹی میں سسٹینیبل ہو سکتے ہیں اور اپنا بزنس جو ہے کس طریقے سے اسٹارٹ کر سکتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب وہ اس لیول پہ, ابھی تو PEC کا وہ حصہ نہیں ہے, جب اس لیول پہ جا رہے ہیں, ہم نے یہ کانسیپٹ کو بالکل اس طریقے سے گریب کیا اینڈ وی ور ایکچولی ہیونگ سیم کانسیپٹ کہ اگر ہم اس کو پاکستان انجینئرنگ کونسل کے اندر جا کے اس چیز کو ڈیولپ کریں اور اپنی ریگولیشن کا حصہ بنائیں کہ بچے صرف کورس کو, کتابیں کو صرف پڑھ کے پاس ہونے کی بجائے کچھ اپنا آؤٹ آف دا باکس سوچ کے اپنی زندگی کو گزارنے کے لیے سسٹینیبل ہونے کی کوشش کریں. تو وہ انٹرپرینیورشپ جو سی ہے ان بچوں کے اسکل کو پہلے ڈیولپ کیجیے. اسکل کا مطلب ہے ہینڈز آن ایکسپیرینس. نالج تو ہوتا ہے KSA, یہ 3 چیزیں ہیں, نالج ہے, اسکل ہے اور ایٹیٹیوڈ ہے. تو ایٹیٹیوڈ بھی جو ہے وہ ایتھکس آ جاتے ہیں, آپ کا سوسائٹی کی طرف رسپانس آ جاتا ہے, ان چیزوں کو بھی آپ نے ان کے اندر ایٹریبیوٹس کو ڈالنا ہے. لیکن درمیان میں جو اسکل سیٹ ہے یہ بہت ویک ہے. ویک کیسے ہے کہ ہمارے پاس بعض کا لیبز میں ہمارے پاس سامان پورا نہیں ہے, تو سامان پورا نہیں ہے, پھر فنڈز نہیں ہے یونیورسٹی کے پاس. پرائیویٹ جو سی یونیورسٹیز ہیں وہ پیسہ لگانے سے ویسے گھبراتے ہیں, ایکسیپٹ کچھ ایکسیپشنل کیسز ہیں جیسے لمز ہے, اس کے پاس سفیشینٹ اماؤنٹ ہے, پیسے ہیں, وہ لگا لیتے ہیں, وہ جو چیز چاہیے ہوتی ہے وہ خرید لیتے ہیں. لیکن کچھ جو سی یونیورسٹیز ابھی بلڈ ہو رہی ہیں اور مالک جو سا ہے وہ صرف اس چیز پہ ڈیپینڈ کر رہا ہے کہ جو داخلے ہوں گے تو وہ اس چیز کو نہیں خرید پاتا جو مہنگا اکوپمنٹ ہوتا ہے. ٹیسٹنگ کا اکوپمنٹ ہے, ٹیسٹنگ کے اکوپمنٹ جو سے ہیں دے آر ناٹ چیپ, اور اگر آپ وہ خرید لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ اس پہ رسک نہیں لے سکتے, اس کو بچوں پہ نہیں چھوڑ سکتے کیونکہ اس میں ملینز آف روپیز لگ چکے ہوتے ہیں. تو اس کو یہ ڈر ہوگا کہ چیز خراب ہوگی تو ہاؤ ٹو گیٹ اٹ اگین. تو یہ جو ان سے اچھا, اب اس کے لیے کیا ہے, ہمارے ذہن میں یہ آئیڈیا ہے کہ اگر بچوں کو شروع میں انڈسٹری کے ساتھ ان کو ٹریننگ دی جائے, ہر سیمیسٹر میں ان کو ایک 2 مہینے کی جو سی یا 1.5 مہینے کی ایک ٹریننگ کسی انڈسٹری میں گزار کے ہیں جہاں سے وہ گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہو کہ وہ ایسے ٹریننگ انسٹیٹیوٹس کو ہم چلائیں اور فائنل ایئر پروجیکٹ بھی انڈسٹری کے ساتھ ہو, اور ایون گریجویشن کے بعد بھی کوئی 1 سال کی ٹریننگ کرا دی جائے تو وہ ایک اچھا انجینئر بن کے ہمارے پاس مارکیٹ میں آئے گا جس کے کمیونیکیشن سکل بھی ہوں گے, مینجمنٹ بھی ہوگی, اور ٹیکنیکلی بھی اس کا ہینڈ جو سا ہے, جو ہینڈز آن ایکسپیرینس ہے وہ حاصل کر چکا ہوگا. تو یہ ہمارا جو سا ہے مین موٹو ہے, مینیفیسٹو ہے ہمارے اس الیکشن کا. انشاءاللہ اگر ہم آتے ہیں تو اس چیز کو ضرور ہم اس کو کریں گے امپلیمنٹ. That's wonderful. اگر ہم انٹرپرینورشپ کے, لیٹ می کم بیک ٹو اٹ اگین دس پوائنٹ, اگر ہم انٹرپرینورشپ کو دیکھیں تو مارکیٹ آلریڈی بہت سارے ایریاز میں سیچوریٹ ہو گیا. پاکستان کی جو انڈسٹری ہے اس کی جو گرومنگ اسپیڈ ہے دیٹ از سم تھنگ لو. مطلب ریجن وائز اگر ہم دیکھیں تو انجینئرس تو پروڈیوس ہو ہی جا رہے ہیں بٹ دے آر ناٹ انڈکٹنگ ان دا انڈسٹری. تو جو لوگ انڈکٹ ہونے کے بعد مطلب پیپل آر اسپیئرنگ دیم سیلفس, ان لوگوں کو یوٹیلائز کرنے کے لیے اس وقت جو ڈفرنٹ I have seen, I was communicating with lot of people, so people are not working on entrepreneurship. It's very good to know that آپ لوگوں کا جو اس گروپ ہے they are working on the entrepreneurship as well, because we believe it in the industry کہ اگر انٹرپرینورشپ کے اوپر کام کیا جائے تو بہت سارے مسئلے انڈسٹری کے اوپر جو لوڈ ہے
एकेडेमिया के ऊपर जो प्रेशर है वो एलिमिनेट होता है इफ वी वर्क ऑन द एंटरप्रेन्योरशिप, और पाकिस्तान के अंदर डेफिनेटली जो रेवेन्यू स्ट्रीम्स हैं वो प्रोड्यूस होंगी. दिस इज वेरी इंटरेस्टिंग एंड यू पीपल आर वेरी कंसर्न्ड अबाउट दीस थिंग्स सर. अच्छा, इसमें एक छोटी सी मिसाल है, प्रैक्टिकल एग्जांपल मेरे सामने है. इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के डीन ने बताया कि हमने ना एक लैब बनाई है. इस तरह की लैब हर यूनिवर्सिटी में, उसको मेकर्स लैब कहते हैं. ये इंग्लैंड से कॉन्सेप्ट है. मेकर्स लैब का मतलब है जिसको हम आमतौर पे कोई प्रोजेक्ट लैब भी कहता है, कि उसके अंदर बहुत सारा सामान कौन सा यूनिवर्सिटी ने लेके रखा हुआ है. बच्चे आते हैं, अपना काम करते हैं, चीजों को जोड़ते हैं, कुछ जल जाती हैं, उसको दोबारा वायर करते हैं, देखते हैं, ट्राई करते हैं, एंड सो ऑन सो फोर्थ. अल्टीमेटली दे विल बी एबल टू लर्न समथिंग आउट ऑफ इट. कुछ ना कुछ प्रोडक्ट जो उनसे है वो बनाने के काबिल हो जाएंगे. इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर के जो डीन हैं डॉक्टर मोहम्मद अमजद, उन्होंने बताया कि हमारे जो डीसी इन्वर्टर है ना, उसके हमारे 2 डीसी इन्वर्टर लगे हुए थे, तो उसका ना जो किट होती है वो खराब हो गई. तो हमने किट वाले को फोन किया, वो बहावलपुर में जो सा है वो टाइम ही नहीं दे पा रहा था. तो 1-2 बच्चों का ग्रुप था, कहते कि सर अगर आप इजाजत दे तो हम किट खोल के देख लें. तो उनमें से अभी ये 5वें सेमेस्टर के बच्चे थे, उन्होंने किट खोली और देखा कि एक आईसी जो सा कैपेसिटर के साथ जो सा एसोसिएटेड होता है वो जला हुआ है. मल्टीमीटर से चेक किया और उसको रिप्लेस किया मार्केट से लाके. किट ठीक हो गई. किट ठीक हो गई. उन्होंने फिर क्या किया कि इस तरह की अपनी यूनिवर्सिटी की 5 एसीज को दुरुस्त किया. उसके बाद उन्होंने अपना वो एड जो सा है बाहर लगा दिया मार्केट में कि जिसने किट ठीक करानी हमसे करवाएं. वो बच्चा कहता है कि मेरे पास सर इतने ऑर्डर आ गए हैं, अब मैं एक टेक्नीशियन रख रहा हूँ 30,000 के ऊपर और लाख से 1.5 लाख में खुद कमा रहा हूँ. तो 30,000 का टेक्नीशियन मेरे साथ. अब आप ये देखें, ये एक प्रैक्टिकल एग्जांपल, एक छोटी सी शमा है जिसको देखते हुए हम देख रहे हैं कि हाँ, अगर इफ देयर इज अ विल देयर इज वे टू डू द थिंग्स. तो वहां पे जो सा है, अगर आपकी ख्वाहिश है ना, तो आप जरूर उस चीज को हासिल कर सकते हैं. तो आई एम वेरी ऑप्टिमिस्टिक. इंशाल्लाह ताला अगर ग्रेजुअली, क्योंकि स्टेप फंक्शन तो होता नहीं, लाइफ इज अ रैंप फंक्शन, आहिस्ता आहिस्ता ग्रेजुअली. और वैसे स्टेप फंक्शन है भी खतरनाक, उसमें ऑसिलेशन लॉसेस बहुत ज्यादा होते हैं. तो रैंप फंक्शन में ही चलना चाहिए, ताकि हम ये देखें कि यार हर चीज को ग्रेजुअली हासिल किया जाए. एकदम जो सा है किसी चीज को हासिल करना, वो भी खतरनाक साबित हो सकता है. तो इंशाल्लाह आई एम वेरी That's होपफुल. wonderful. That's wonderful. सर सेकंड पॉइंट जो आपने भी डिस्कस किया था वो कि एकेडेमिया और इंडस्ट्री की कोलैबोरेशन थी. तो इसमें इज देयर एनी एजेंडा के जो इस वक्त यूनिवर्सिटीज के अंदर करिकुलम पढ़ाया जा रहा है उसको अपग्रेडेशन का भी प्लान है आप लोगों का, और जो इंडस्ट्री में इस वक्त मोस्ट टेक्नोलॉजी लेटेस्ट टेक्नोलॉजी इंडक्ट हो रही है उससे रिलेटेड टेक्निक्स एंड जो मेथड्स हैं उसको हमारे करिकुलम के पार्ट बनाए जाएं, क्योंकि वी आर इन द इंडस्ट्री एंड वी आर सीइंग इट कि बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो कि हमारे एकेडेमिया में डिस्कस ही नहीं होती एंड वी आर सीइंग इट इन इंडस्ट्री. तो इस गैप को एलिमिनेट करने के लिए क्या करिकुलम अपग्रेडेशन का प्लान है आप लोगों का? जी, हमारा जो करिकुलम जो सा है वो गाए बगाए यूईटी के अंदर जो सा है वो अपग्रेड होता रहता है. जहां तक मैं इलेक्ट्रिकल के करिकुलम की बात करूंगा, तो उसमें जो हमारा एक कैंपस जो सा है, न्यू कैंपस, जिसको काला शिकागो के कैंपस भी कहा जाता है यूईटी का, तो वहां पे मोटरवे के साथ ही है. तो उसमें एक हमारे कंट्रोल के टीचर पढ़ाते थे, कंट्रोल इंजीनियरिंग पढ़ाते थे. साथ वो थोड़ी सी कंसल्टेशन थी उनकी बाहर इंडस्ट्री में ऑटोमेशन. तो उन्होंने क्या किया कि वहां से उनकी ट्रेनिंग थी, और उन्होंने क्या किया कि जो वहां पे सीख के आते थे वो अपने करिकुलम का हिस्सा बना दिया. उसको बच्चों को पढ़ाया कि जो असल में इंडस्ट्री की प्रॉब्लम है, जिस तरीके से आपने पीएलसी को कंट्रोल करना है, लैडर बनानी है, वो सारा उनको सिखा दिया. आप यकीन करें कि एवेंसियन एक कंपनी है, उन्होंने जॉब के लिए पूरे पाकिस्तान में ऐड लगाया. उन्होंने 5 इंजीनियर रखने थे, जिसमें से 4 जो से हैं काला शिकागो के रखे, 1 नस्ट का था. अब आप अंदाजा करें कि उस छोटे से पार्ट को पढ़ाने से इंडस्ट्रियल लेवल के ऊपर दे वर एबल टू सॉल्व देयर क्वेश्चंस, और उन्होंने सही उसका जवाब दिया. इंटरव्यू में दे वर वेरी कंफर्टेबल विद द कंट्रोल सिस्टम एंड एवरीथिंग, और उनको जॉब मिल गई. अब आप ये देखें कि इस तरीके से आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि इसको हमें बाकायदा तौर पे, अच्छा हम जरूर करते हैं, हम अपने करिकुलम के अंदर इस चीज को जरूर इंक्लूड करते हैं, बट दिस इज द परसेप्शन ऑफ द टीचर क्या वहां से ग्रैब करता है इंडस्ट्री से, और किस तरीके से कोर्स कैसे. कोई इसमें हार्ड एंड फास्ट नहीं है कि आपका कोर्स जो है वो 100% वो होगा. इसमें आप जरूर कोई ना कोई प्रैक्टिकल जो कंपोनेंट्स हैं उसको आप जरूर डाल सकते हैं. दैट्स वंडरफुल. कामरान साहब, जो इस वक्त हमारी ऑडियंस है, तो आप इन्हें क्या मैसेज देंगे कि व्हाट वुड बी द क्राइटेरिया ऑफ वोटिंग देयर वोट सर? प्लीज इसके ऊपर कुछ थोड़ा बता दें कि जब ये जाएं देने के लिए तो इनके जहन में कौन से लैडर होनी चाहिए जो शुड हैव टू फॉलो दैट? सबसे पहले तो जनाब, जितने भी लोग इस वक्त खड़े हैं जो इलेक्शन लड़ रहे हैं, उन सब के प्रोफाइल गूगल के ऊपर जाके चेक करें. ऑनेस्टली, मैं किसी के लिए वोट नहीं मांग रहा. सिर्फ ये देखें कि प्रोफाइल उसका चेक करें और देखें कि हाँ इसकी क्या क्या कंट्रीब्यूशन है.
تو کیا وہ کمپنی جو سی جو وہ رن کر رہے ہیں, کیونکہ اس کا جو بڑے بڑے لوگ چیئرمین کے لیے تو اس کے بہت بڑی بڑی سیلیبریٹیز ہیں پاکستان کی, کوئی بہت بڑے کانٹریکٹر ہیں, کوئی بہت بڑے کنسلٹنٹ ہیں, کوئی تو عام آدمی جو سے وہ چیئرمین الیکشن یہ بھی بڑا انفارچونیٹ ہے, نہیں لگ سکتا. تو اس کی پروفائل چیک کریں اور دیکھیں کیا یہ ٹیکس پورا دے رہے ہیں, کیا یہ اس قوم کو ساتھ کوئی ایسے تو نہیں کر رہے کہ جو بددیانتی ہو یا کوئی ایسی چیز ہو. پہلے تو یہ چیک کریں کہ اس کی ریپیوٹ کیسی ہے. نمبر 2, ساروں کا پروفائل چیک کرنے کے بعد طریقہ کار یہ ہے کہ ایک تو ہوتا ہے جناب چیئرمین, پھر ہوتا ہے سینئر وائس چیئرمین, اس کے بعد 4 صوبوں کے ہوتے ہیں وائس چیئرمین, چاروں صوبوں کے. ان سب کو یہ 6 ووٹ تو آپ نے لازمی ڈالنے ہیں. اس کے بعد جو سا ہے آپ کا جو ایریا ہے سول کا ہے تو اس کے لیے سول کا کاغذ باہر آ جائے گا. اگر اس کا الیکٹریکل کا نمبر ہے تو الیکٹریکل کا کاغذ باہر آ جائے گا. تو اس طریقے سے دے ہیو ٹو ایکچولی کاسٹ دیئر ووٹ اکارڈنگلی کہ سول والوں نے اب کتنی سیٹوں پر لکھا ہوگا آپ میکسیمم, تو آپ نے تمام صوبے کے, چاہے کے پی کے کا ہے, کے پی کے والوں نے پنجاب والوں کو بھی ووٹ دینا ہے, پنجاب نے کے پی کو بھی دینا ہے, اور بلوچستان بھی انوالو ہے, یعنی کہ پورے پاکستان سے آپ کو ووٹ چاہیے. ہم ویسے ریگولیشن میں ایک چیز اور ہمارے انڈرسٹینڈنگ میں ہے, جس طرح میں پنجاب سے الیکشن لڑ رہا ہوں تو مجھے صرف جو سے ووٹ جو سے پنجاب کے ڈومیسائل والے دیں, کیونکہ میں پنجاب میں, مجھے بلوچستان میں اور کراچی میں لوگ اتنا نہیں جانتے ہوں گے جتنا پنجاب میں. میرے اسٹوڈنٹ ہیں, مجھ سے پڑھے ہوئے ہیں, میری ایک ریپیوٹ ہے, اگر وہ اچھی ہوگی تو لوگ مجھے سپورٹ کریں گے, اگر وہ اچھی نہیں ہوگی تو مجھے بالکل سپورٹ نہیں کریں گے. تو میں وہیں پہ, اب ہوا یہ ہے کہ پچھلی دفعہ جو الیکشن ہوئے تھے ایک صاحب جو ان سے اپنے صوبے سے ہار گئے لیکن دوسرے صوبے سے جیت گئے پارٹی کی وجہ سے. اب اس کا مطلب یہ ہے کہ جو نہیں جانتے انہوں نے پارٹی کے حساب سے ووٹ دیا, ان کی شخصیت کو ووٹ نہیں دیا. تو یہ ریفارم ہونا چاہیے کہ ہاں سندھ والا سندھ سے ووٹ لے, بلوچستان والا بلوچستان سے, پنجاب والا پنجاب سے. تو یہ اس طریقے سے ووٹنگ کا طریقہ کار ہے. تو جو الیکٹریکل کا جو ہمارا ہے اس میں پنجاب میں سے آؤٹ آف 30 6 لوگوں نے جو ٹاپ کے ہوں گے ووٹرز جنہوں نے حاصل کی ہوں گے وہ الیکٹ ہوں گے. تو 6 سیٹیں ہیں پنجاب. اس طریقے سے ہر صوبے کی کچھ سیٹیں ہیں. تو یہ 46 بندوں کا گروپ بنتا ہے پی ای سی کے اندر, جو انشاءاللہ اس دفعہ جو پی ای سی اگر اللہ نے ہمیں ہمت دی اور ہمیں توفیق دی وہاں جانے کی, تو ہم ریگولیشن فار دی بیٹرمنٹ آف دی انجینئرس, فار دی ریسپیکٹ آف دی انجینئر, اینڈ فار دی ٹو ایلیمینیٹ دی جاب لیسنس اینڈ دا ڈپریشن ان دا انجینئر, اس کو ہم نے ایلیمینیٹ کرنا ہے. کوشش کرنی ہے. دیکھیں وعدہ نہیں ہے, کوشش ہوگی, کوشش کر سکتے ہیں, لیکن ہمیں ابھی یہ نہیں پتا کہ یہ پانی کتنا گہرا ہے. پانی میں چھلانگ لگائیں گے تو اس کی گہرائی کا اندازہ ہوگا. ہمیں نہیں پتا کیا کیا مشکلات سامنے آئیں گی. بعض کا آدمی مجبور ہو جاتا ہے. ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ وی ول ٹرائی اوور لیول بیسٹ, اور جو ایمان کی کمزور ترین حالت ہے کہ ہم کم از کم آواز ضرور بلند کریں گے اگر ہمیں موقع ملا. That's wonderful. That's wonderful. ایک کوسچن کامران صاحب ہم مس کر گئے تھے کہ why not PEC has served its purpose till yet. کون سے فیکٹرز ایسے تھے تاکہ یہ جو ہمارے سننے والے ہیں سامعین انجینئر ہیں they can get it. کون سے فیکٹر, what you think about, what are the factors جس کی وجہ سے PEC آج کی ڈیٹ میں اتنی افیکٹو نہیں ہو پائی, although it has served 40 years, around 40 years. تو ایلیمنٹس کون سے ہیں جس کی وجہ سے ہم آج اس سچویشن میں ہیں؟ اصل میں بات یہ ہے کہ پی ای سی کو اگر پی ای سی کی طور پہ سمجھا جائے نا تو وہ اپنے آپ سیلف ایکسپلینیٹری ہے, اور یہ سولوشن بھی اس کا خود ہی مل جاتا ہے. اس کا آپ ایکٹ پڑھیں, ایکٹ پہ پوری طریقے سے عمل کیا جائے تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ انجینئرز کو کوئی مشکلات ہوں, آپ کو کسی چیز کو امپلیمنٹ کرنے میں کوئی مشکل ہو. ہر چیز جو سی ہے, میں اس لیے یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کہ ہمارے جو پہلے جن سے گروپس تھے انہوں نے کام ضرور کیا ہوگا. میں کسی کے بھی اگینسٹ جو ہے میں کبھی بھی بات نہیں کروں گا, لیکن ہو سکتا ہے کہ ان کی کام کرنے کی رفتار ذرا سلو ہو. تو جو ان کے اچھے کام پینڈنگ ہے وہ انشاءاللہ اس دفعہ ہم پورا کرنے کی کوشش کریں گے. اگر ہم ریگولیٹری باڈی کو صحیح طریقے سے اس کو ایکٹ کے مطابق چلائیں تو اپنی ایک تو سیلف کو ختم کر دیں. خود غرضی ختم ہونی چاہیے سب سے پہلے. خود غرضی نہیں ہوگی تو پھر آپ کی غرض یہ ہوگی کہ آپ کس طریقے سے اس کمیونٹی کو عزت دلا سکتے ہیں, جس کو ہم انجینئرنگ کمیونٹی کہتے ہیں. Thanks. That's great. Your final comment, sir, to the engineer, sir. Final comments آپ کے. فائنل کمنٹ یہ ہے کہ آئی ایم ویری آپٹیمسٹک, اور میں چونکہ ڈین الیکٹریکل ہوں, پچھلے 27 سال سے 28 سال سے یو ای ٹی لاہور میں پڑھا رہا ہوں. میں نے انڈسٹری میں بھی جاب کی ہے, سیمنز میں بھی تھا, میں پیل میں بھی تھا, میں ناسپاک میں بھی تھا. ساری جابس چھوڑ کے بالآخر ٹیچنگ میں آیا. ٹیچنگ میں اللہ تعالیٰ نے بہت عزت دی ہے. یہ ایک بڑا ہی نوبل اور انبیاء والا پروفیشن ہے.
لیکن یہ جو سی ہے اتنا ہی یہ آپ جب لیکچر دے کے نکلتے ہیں تو آپ کو خود اندازہ ہوتا ہے کہ آپ اگر آپ اندر سے خوش ہیں تو اس کا مطلب کہ آپ نے وہ ڈلیور کر دیا جس کی آپ چاہت رکھتے تھے. اگر آپ نے وہ نہیں کیا تو ٹیچر بہت بڑا ظالم ہے. ٹیچر کو چاہیے کہ اپنے آپ کو اپ گریڈ کرے انڈسٹری کے ساتھ. یہ میری نصیحت ہے, انڈسٹری کے ساتھ لنک رکھے تاکہ بچوں کو سب سے اچھی ایجوکیشن دے کے ان کو اس لیول پہ لایا جائے کہ وہ جاب سیکر نہ رہے, اس کو خود بھی اس کے اندر ایسا پوٹینشیل ہونا چاہیے. تو یہ ایکیڈیمیا اور انڈسٹری کا جو لنک ہے, دس از اے مسٹ, اس کو بچ ہونا چاہیے. ہمیں جو سا ہے اس میں یہ پارٹ پلے کرنا چاہیے. ہمیں پی ای سی پورٹل کے اوپر ایک ونڈو بنانی چاہیے جس میں بچے اپنی ایکسپرٹیز کو انٹر کریں اور اس کو پرابلم دلوائے حل کرنے کے لیے پی ای سی برج کے طور پہ ایکٹ کرے تاکہ ان کا روزگار بھی لگے اور ان کو کوئی جاب ڈھونڈنے کی ضرورت نہ پڑے, اور ان کے جو سے گھر کے حالات, ان کے ماں باپ جو ان سے ایکسپیکٹیشنز تھی وہ پوری ہو جائیں. ہر غریب کے گھر میں اگر ایک انجینئر پیدا ہوتا ہے تو وہ جو ہے کیونکہ نیشن بلڈر ہے تو وہ فیملی بلڈر بھی ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ پاکستان کو قائم, اس ملک کے ساتھ ہی ہمارا مرنا جینا ہے اور ہمیں اس ملک کے لیے کام کرنا ہے, یہاں کے انجینئر کو بلڈ کرنا ہے. Thank you very much, sir. Thank you very much, sir. It was a really pleasure talking with you, and I hope so our engineers who are listening to us and the later they will view this the program, they understand your vision and objectives and how can you reform the PC. Thank you very much, sir, for your time. Have a nice day, sir. Thank you very much. Assalamu alaikum. Welcome.